एग्जेक्टिव और एस्टेब्लिशमेंट का सरबराह प्राइम मिनिस्टर होता है, तो प्राइम मिनिस्टर जिसके खिलाफ जो है शिकायत की हैं 6 जजेस ने, उसी को आप कैसे मिल सकते हैं? और आजम खान साहब का अगवा होना, उनके घर वालों का FIR करवाना, हेबियस कॉर्पस फाइल होना, अगर इंसाफ देने वालों को इंसाफ नहीं मिलेगा तो फिर दुनिया में निज़ाम कैसे चलेगा? यानी वो शर्मनाक हरकत है कि एग्जैक्ट ये कैबिनेट कह रही है कि नामुनासिब था इनका खत, इन एप्रोप्रिएट का लफ्ज लिखा के जो 6 जजेस। ओ भाई, फैसला मेरा ख्याल है ये बुध या जुमेरात आप फैसला सुनो। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर सईद अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक बार फिर समाअत थी साइफर केस की इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की सजा के खिलाफ अपीलों पर। और आज बड़ी डेवलपमेंट ये हुई है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 8 जजेस हैं उनको खत मिले हैं, उनको खतूत भेजे गए हैं जिनके ऊपर कुछ खोपड़ियां बनी हैं और इसके साथ साथ उनके अंदर एंथ्रेक्स का बताया गया है कि एक ऐसा मवाद है जो बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, और वो मवाद भी बरामद हुआ, ये बताया चीफ जस्टिस ने खुली अदालत में। और उन्होंने कहा कि इसी वजह से आज साइफर केस की समाअत भी ताखीर का शिकार हुई। आज जो होने वाली समाअत थी उसमें बैरिस्टर सलमान सफदर ने एक बार फिर उन तमाम गवाहों के बयानात पढ़कर बताए और ये बताया कि साइफर केस के जो मरकजी गवाह हैं आजम खान, जो पहले लापता हुए, उन्हें अगवा किया गया, उनकी बाजियाबी के लिए इसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरखास्त दायर की गई और उसी अदालत में जब ये हो गया तमाम उनकी अगवा और उनकी बाजियाबी हुई तो उसके बाद फिर अचानक ही उन्होंने जाकर अपना बयान रिकॉर्ड करवा दिया साइफर में और फिर वो वादा माफ गवाह बन गए। ये बहुत अहम सवाल था। इस पर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने कहा कि ये बहुत सीरियस मामला है कि कैसे एक सिविल सर्वेंट को अगवा किया गया और उसके बाद अगवा के बाद उसने आकर बयान दे दिया और उसको बतौर वादा माफ गवाह बना लिया गया और फिर उसके बाद उसके बयान पर पूरा मुकदमा कायम कर दिया गया। इसके साथ साथ जो दीगर अहम तरीन जो डेवलपमेंट थी उनके हवाले से भी हम बात करेंगे। हम कोशिश करते हैं, बैरिस्टर सलमान सफदर साहब मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, हम उनसे बात करने की कोशिश करते हैं। PTI की तमाम जो क़यादत है, जो सीनियर रहनुमा है, वो यहाँ पर मौजूद हैं और वो भी यहाँ पर इस वक्त PTI उनसे बात उसका जवाब कोशिश करते हैं कि हम तो अपनी असिस्टेंस दे रहे हैं। इतनी लंबी असिस्टेंस मैंने साइफर में दे दी है, इतनी लंबी असिस्टेंस मैंने कभी पाकिस्तान की हिस्ट्री में किसी केस में दी नहीं, इतने बुरे तरीके से किसी केस को कभी डिमोलिश किया नहीं। और असल ये केस डिमोलिश कल होगा या फाइनल आगे। आज 3 घंटे की लगभग समाअत हुई है। इस समाअत में क्या कुछ रिमार्क्स दिए गए जज साहिबान की जानिब से और क्या अहम चीजें सामने आई और आप लोगों ने क्या दलाल दिए? देखिए, वो हमारे आज मेन सारा केस आजम खान साहब के इर्द गिर्द घूमता रहा और आजम खान साहब का अगवा होना, उनके घर वालों का FIR करवाना, हेबियस कॉर्पस फाइल होना और उसके बाद मुख्तलिफ सरकार ने जो गवाह पेश किए, पाकिस्तान के बैरूनी ममालिक से कैसे ताल्लुकात खराब हुए, कौन से बैरूनी ममालिक थे, किसने आके डिपोज किया, कौन से गवाह थे, वो जज साहब ढूंढते ही रहे कि पाकिस्तान के ताल्लुकात कैसे खराब हुए, वो कुछ नहीं मिला। सो एक FIA की एक टेक्निकल रिपोर्ट उन्होंने देखी जिसमें किसी सफ़े पे इंडिया का जिक्र है, किसी सफ़े पे USA का, किसी सफ़े पे अरब ममालिक का जिक्र करते तो उन्होंने कहा ताल्लुकात खराब हुए। अप इन द एयर, हवा में बात है, किसके साथ ताल्लुकात खराब हुए, क्यों हुए, उसका कोई तज़किरा नहीं। कल हम रिज्यूम करेंगे यहीं से 1 घंटे में इंशाल्लाह केस पे। कब तक फैसला मिलने को है? फैसला मेरा ख्याल है ये बुध या जुमेरात आप फैसला सुनिए। कल बुध है, कल बुध है, परसों जुमेरात है। मैं 100% रिहाई देख रहा हूँ इक्विटल का। लेकिन सलमान सफदर साहब जो माजी की अगर रिवायत देखनी जाए तो उसके कर रहे थे और वो ये कह रहे हैं कि ये इसी हफ्ते इस मुकदमे का फैसला सुना दिया जाएगा। हम कोशिश करते हैं PTI की क़यादत से भी बात करने की, क्योंकि आज जो नई डेवलपमेंट सामने आई है, जब ये बताया गया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जजेस हैं उनको ये खतूत मिले हैं, इनका क्या इम्पैक्ट होगा, क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट खास हैसियत पर है। हम कोशिश करते हैं शेख वकास साहब से बात करेंगे। शेख साहब ये बताएं कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट है ना, शीर्ष अदालत के ऊपर बहुत से सवालात उठ रहे हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहले ही टारगेट पर थी और आज बताया गया जजेस की तरफ से कि 8 जजेस को खतूत आए हैं और उनके अंदर कैपिटल है और थ्रेट्स भी हैं। तो आपके ख्याल में, देखिए, अदलिया जो जजेस की तरफ से खतूत भी आए और उसके बाद अब आप एक्सपेक्ट क्या कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस केस को कैसे लेकर चले? मैं ये समझता हूँ
کہ جب ہم انصاف کے لیے ججز کے پاس جاتے ہیں اور ججز انصاف کے لیے چٹھیاں اپنے چیف کو لکھ رہے ہوں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی مذہقہ خیز بات ہے ایک حوالے سے، اور بڑی ہی سنجیدہ جو ہے ایک ایشو کو نشاندہی ہوئی۔ اگر انصاف دینے والوں کو انصاف نہیں ملے گا، اگر انصاف دینے والے جو ہیں وہ اس طرح سے بلیک میل ہوں گے تو پھر دنیا میں نظام کیسے چلے گا، پاکستان کیسے چلے گا؟ وہ جو رہا سہا ایک سہارا تھا وہ بھی ختم ہو جائے گا۔ ہمیں توقع ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے اپنے ججز کو انصاف دے گی، ان کا جو مسئلہ ہے اس کو حل کرے گی تاکہ وہ عوام کے مسئلے جو ہے وہ کھل کے حل کر سکے۔ تھینک یو سو مچ۔ یہ تھے شیخ وقاص اکرم صاحب جو بتا رہے تھے کہ کیسے لطیف کوشا صاحب سے ہم کوشش کرتے ہیں بات کرنے کی، کوشا صاحب میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ بات ہے جو خان صاحب کا یہ جو سائفر والا مقدمہ کل انشاءاللہ القادر والے کیس میں اس کو کنکلوڈ کر دوں گا یہاں۔ کل انشاءاللہ مجھے بہت امید ہے کہ القادر ٹرسٹ والے کیس میں خان صاحب کی ضمانت ہو جائے گی۔ بشرا بی بی تو پہلے ہی اس میں ضمانت پر موجود ہے تو خان صاحب کی ہو جائے گی۔ سائفر والا رہ گیا، یہ 2 دن کی بات ہے، 2 دن کے مجھے کبھی امید ہے اور میں توقع کرتا ہوں کہ عید سے پہلے انشاءاللہ خان صاحب جو ہے وہ بری ہو جائے۔ اچھا کھوسا صاحب یہ بتائیے گا کہ 6 ججز نے جو الزام لگایا ہے اس میں انہوں نے 2 بڑے اہم لوگوں کی طرف اشارہ کیا ہے، ایک ہے اسٹیبلشمنٹ، دوسرے ہیں ایگزیکٹو اس جو وقت کے جو تھے وہ شہباز شریف تھے، رانا ثناء اللہ تھے، وہ ساری کابینہ تھی، ان کا اشارہ ایگزیکٹو کی طرف تو وہی بنتے ہیں، تو وہ لوگ کیسے کمیشن بنا سکتے ہیں، کس طرح انکوائری کا حصہ بن سکتے ہیں، کیسے ملاقاتیں کر سکتے ہیں چیف جسٹس سے؟ دیکھیں ہمیں تو ملاقات پر بھی اعتراض ہے، چیف جسٹس کو بالکل چیف پرائم منسٹر کے ساتھ ملاقات نہیں کرنا چاہیے تھی، اس لیے کہ جس پر الزام ہے چیف ایگزیکٹو اور اسٹیبلشمنٹ کا سربراہ پرائم منسٹر ہوتا ہے، تو پرائم منسٹر جس کے خلاف جو ہے شکایات کی ہیں 6 ججز نے، اسی کو آپ کیسے مل سکتے ہیں اور مل کر اس کو کہہ رہے ہیں کہ جی کمیشن بنائے؟ تو یہ تو پھر جس کے اوپر الزام ہے اسی کو آپ نے کہہ دیا کہ تم منصف بن جاؤ اور تم جو ہے کرو۔ تو ہمیں یہ بالکل ان کی ملاقات پہ بھی انکار تھا، چیف جسٹس کو قطعاً نہیں ملنا چاہیے تھا۔ اور پہلی ہمارے پاس مثال موجود ہے کہ پہلا جو چیف جسٹس آف پاکستان تھا سر عبد الرشید، یہ جب سرکٹ پر لاہور آئے تھے تو پہلا پاکستان کے پرائم منسٹر جو لیاقت علی خان صاحب ہیں، انہوں نے خواہش ظاہر کی تھی ملاقات کی، چٹھی لکھی کہ ملنا چاہتے ہیں وہ، اور چیف جسٹس اس وقت سر عبد الرشید نے لیاقت علی خان کو انکار کر دیا کہ میں آپ سے نہیں مل سکتا، اس لیے کہ لوگوں کو یہ شائبہ نہ ہو کہ جو ہے کسی انداز سے پرائم منسٹر سے مل کر ایگزیکٹو کا جو ہے اثر انداز ہو گئی ہے انصاف کے فیصلوں پر اثر انداز۔ تو یہ اتنی خوبصورت ہمارے پاس مثال موجود تھی، ان کو ملنا ہی نہیں چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو انہوں نے کمیشن بنائی، یعنی وہ شرمناک حرکت ہے کہ یہ کابینٹ کہہ رہی ہے کہ نامناسب تھا ان کا خط، ان اپروپریٹ کا لفظ لکھا کہ جو 6 ججز، او بھائی تم تو فیصلہ پہلے ہی دیکھ دیا کہ ججز نے غلط لکھا ہے فیصلہ، پھر تم نے TOR جو بنائی ٹرمز آف ریفرنس میں الٹا ان کو جواب دہ بنا دیا، بجائے اس کے کہ جنہوں نے نالش کی ہے اور شکایت کی ہے، الٹا ان کو کہا گیا کہ اگر الزام صحیح نہ ہو تو پھر تو یہ اس قسم کی حرکتیں کر کے، اور پھر میں سمجھتا ہوں تصدق جیلانی صاحب نے، سابقہ چیف جسٹس جو ہے ریٹائرڈ، انہوں نے بھی بڑی خوبصورتی کے ساتھ اور بہت اچھا کیا، انہوں نے کہا ایک تو آرٹیکل 209 کہ یہ اس میں آتا نہیں ہے، دوسرا انہوں نے کہا کہ یہ کمیشن اس پر بن نہیں سکتا ہے، اس لیے کہ یہ جوڈیشری کا مسئلہ ہے اور جوڈیشری کا مسئلہ جوڈیشری ہی کو ریزالو کرنا چاہیے۔ اچھا کھوسا صاحب یہ بتا دیجیے گا کہ ہم 7 ججز کا نہیں، ہمیں اس سے بھی تھوڑا اعتراض ہے کہ فل کورٹ بیٹھنی چاہیے، کیونکہ پہلے بھی عمر عطا بندیال صاحب چیف جسٹس پر یہی الزام لگتا تھا کہ من پسند ججز جو ہے ہینڈ پکڈ اپنے جو ہے من پسند ججز بٹھا کے اور ایک من پسند فیصلہ لیتے ہیں۔ سو خدا را یہ شائبہ دوبارہ نہ دیجیے گا، میں یہی توقع کرتا ہوں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب فل کورٹ بٹھا کے تمام ججز جو ہیں یہ ان کے سپورٹ کریں گے، ہم معاونت کریں گے اور ہم یہ ثابت کریں گے کہ ایگزیکٹو اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کا اتنا اثر ہے۔ اگر اتنا ہی شوق ہے تو پھر یار وردی والے بٹھا دو،
پھر کیا ضرورت ہے؟ بند کر دو، یہ سپریم کورٹ بھی بند کر دو، ہائی کورٹ بھی بند کر دو، پھر وردی والے لا کے یہاں بٹھا دو، پھر یہ کیا ڈھونگ ہے؟ تو اس لیے ہم یہ اس قسم کی بالکل زنجیروں میں جکڑے ہوئے انصاف کو ہم نہیں ایکسیپٹ کرتے، اور عوام بھی نہیں۔ موسیٰ صاحب، ہائی کورٹ کے ججز کو یہ تھے اسلام آباد ہائی کورٹ میں گفتگو کر رہے تھے لطیف کوسا صاحب. انہوں نے جو مختصراً بات کی، انہوں نے یہ کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ججز کو جو تھریٹ کیا گیا اور اس کے بعد جو انہوں نے خط لکھا، اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. انہوں نے کہا ہم اسسٹ کریں گے سپریم کورٹ آف پاکستان میں کل، اور اس کے ساتھ ساتھ جج سائفر کیس میں ایک بار پھر جو تمام گواہ تھے ان کے بیانات پڑھے گئے. ایک گواہ نے یہ کہا کہ انہیں ٹیکنیکل ایکسپرٹ تھے اور انہوں نے یہ کہا کہ اس سائفر کی بات کرنے سے عمران خان سے ہمارے دشمن ممالک کو فائدہ ہوا. تو عدالت نے استفسار کیا کہ وہ کون سے دشمن ممالک کے، نہ تو ان کا نام ہے، نہ ان کی کوئی فہرست ہے، اور کیسے ہوا، نہ کوئی شواہد ہے. یہ تمام چیزیں تھی جس پر آج عدالت نے پھر افسوس کا اظہار کیا. اور آخر میں جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ بیرسٹر سلمان صفدر صاحب، آپ نے ہمارے ساتھ یہ ججمنٹ بھی پڑھنی ہے، جو ججمنٹ یہ کہتی ہے کہ عمران خان کے بیان سے معیشت کو نقصان ہو گیا، عمران خان کے بیان سے ممالک کے ساتھ تعلقات کو نقصان ہو گیا، عمران خان کے بیان سے پوری دنیا کے ساتھ پاکستان کے ریلیشنز افیکٹ ہو گئے. یہ سب کچھ کیسے ہوا، اس پر بھی انہوں نے کہا کہ آپ نے ہمیں اسسٹ کرنا ہے. لہٰذا اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج ایک بار پھر سائفر پر اہم سوالات اٹھائے اور اب سماعت کل تک ملتوی کر دی گئی.